जहाँ तक शेरवान और बुफोन से मुताल्लिक मोहतरम क्रियासीन हमें बताते रहे हैं, ये दोनों जराइम पेशा लोग हैं। क्रियासीन ने एक मौके पर यह भी कहा था कि जिन लोगों से इन्हें दुश्मनी होती है उन्हें वो एक आतिशकदे में तहखाने के अंदर रखते हैं जो शहर के अंदर शिमाल में है। मेरा अंदाजा है कि जब तक मेरी बहन शेरवान से शादी करने पर आमादा नहीं हो जाती उस वक्त तक शेरवान शायद उसे इसी आतिशकदे में बंद रखेगा, उस पर सख्तियां करेगा ताकि वो उससे शादी करने पर आमादा हो जाए। बरसिक जब खामोश हुआ तब पहले जैसे मोहब्बत भरे अंदाज में बरसूमा ने उसे मुखातिब किया। बरसिक, मेरे बेटे, फिल वक्त इस वाक़े को अपने जहन से निकाल दो, पहले ये बताओ तुमने खाना खाया है? बरसिक ने एहसान भरे अंदाज में बरसूमा की तरफ देखा, फिर कहने लगा, मैं खाना तो खा चुका हूँ। इस पर बरसूमा फिर बोल पड़ी, बच्चे, जो हालात तुम पर बीते हैं उनका मुझे बहुत दुख और सदमा है। यहाँ रहते हुए तुम मुझे माँ और मेरे शौहर को बाप कह के मुखातिब कर सकते हो। हम दोनों मियाँ बीवी की कोई औलाद नहीं है। अगर तुम हमें बाप और माँ कहकर पुकारोगे तो याद रखना इसमें हमारी दिली आसूदगी होगी। जवाब में बरसिक मुस्कुरा दिया। फिर बरसूमा को मुखातिब करते हुए समामा बिन सुलेमान कहने लगा, मेरे ख्याल में अब उठो, दोनों मिलकर इसके आराम का एहतमाम करते हैं। बरसूमा, याद रखना जब कभी भी दरवाजे पर दस्तक हो, अगर मैं घर पे हुआ तो मैं खुद ही बरसक को संभाल लिया करूंगा। मेरी गैर मौजूदगी में अगर कोई दरवाजे पर दस्तक देता है तो सबसे पहले बरसक को तहखाने में भेजने के बाद दरवाजा खोलना और दिन के वक्त हर वक्त बैरूनी दरवाजे की जंजीर लगा के रखना। ऐसा मैं बरसक की सलामती के लिए कह रहा हूँ। बरसूमा ने उससे इत्तफाक किया। फिर दोनों मियाँ बीवी अपनी जगह से उठ खड़े हुए। बरसिक को भी उन्होंने अपने साथ लिया। फिर साथ वाले कमरे में दोनों मियाँ बीवी ने बरसिक के क़याम और उसके आराम का एहतमाम कर दिया। दूसरी जानिब शेरवान हाथ बंदी शारिया को एक नशिस्त पर डाले दीवान खाने में बड़ी बेचैनी से बुफोन की वापसी का इंतजार कर रहा था। यहाँ तक कि बुफोन अंदर दाखिल हुआ। पहले उसने लाशों का जायजा लिया। सामने वाले कमरे के सामने जरीक, क्रियासीन और उसकी दोनों बेटियों की लाशें पड़ी हुई थीं। फिर बुफोन दीवान खाने में दाखिल हुआ। उसे देखते ही शेरवान अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। वो बुफोन को मुखातिब करके पूछना चाहता था कि बुफोन पहले ही बोल पड़ा, शेरवान, मेरे भाई, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की उस लड़के को तलाश करने की, लेकिन वो मुझे मिला नहीं। दरअसल मेरे दीवार फलांगने तक वो कहीं गायब हो गया था। हो सकता है किसी घर में फलांग कर छुप गया हो। इस वक्त मुख्तलिफ घरों को फलांग कर तलाशी तो नहीं ली जा सकती। बहरहाल वो इसी शहर में है, हमसे बच नहीं पाएगा। जवाब में शेरवान ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, बुफोन, मेरे भाई, तुम्हारा कहना दुरुस्त है, पर उसे तलाश करना इंतहाई जरूरी है। वो हमारे लिए मुसीबत का बाइस बन सकता है, कातिल की हैसियत से हमारी निशानदही भी कर सकता है। पुरसुकून से अंदाज में बुफोन बोलते हुए कहने लगा, किससे हमारी निशानदही करेगा? इन इलाकों में नज़्म नसक अबतर है। खाकान के हमलावर होने के बाइस यहाँ ना कोई इंतजाम करने वाला है, ना किसी की फरियाद सुनने वाला है, ना ही कोई नज़्म नसक को दुरुस्त करने वाला है। मुसलमानों का खलीफा बगदाद में बैठा हुआ है, पता नहीं उसे इन इलाकों में खाकान के हमलावर होने की खबर मिली भी है कि नहीं। लिहाजा इन इलाकों में जो अबतरी है वो हमारे लिए सूदमंद है, इसलिए कि वो लड़का हमारी शिकायत करने के लिए या इंसाफ तलब करने के लिए किसी के पास जा ही नहीं सकता, इसलिए कि यहाँ फिल वक्त शहर में ना कोई मुंतजिम है, ना नाजिम, ना शहर और ना शहर के रहने वालों की देखभाल करने वाला। यहाँ तक कहने के बाद बुफोन थोड़ी देर के लिए रुका, फिर कहने लगा कि मैं इस हवेली की जंजीर बाहर से खोल आया हूँ। हमारे घोड़े अभी बाहर ही बंधे हुए हैं। मेरे ख्याल में हमें यहाँ ज्यादा देर क़याम नहीं करना चाहिए, फिलफौर यहाँ से निकल जाना चाहिए। शेरवान ने बुफोन से इत्तफाक किया। आगे बढ़कर उसने शारिया को उठाकर अपने कंधे पर डाल दिया। फिर सदर दरवाजे पर आए, अंदर से लगी जंजीर खोली। शेरवान ने शारिया को अपने घोड़े पर डाला, खुद भी सवार हुआ। इतनी देर तक बुफोन भी अपने घोड़े पर बैठ चुका था। दोनों अपने घोड़ों को एड़ लगाते हुए शहर के शिमाली हिस्से की तरफ निकल पड़े। शारिया को लेकर शहर के शिमाल में एक पुराने और कदीम आतिशकदे में दाखिल हुए। वहां काफी मुसल्ला जवान थे जो शेरवान और बुफोन को देखते हुए उन्हें बड़ी इज्जत, बड़ा एहतराम दे रहे थे। चंद मुसल्ला नौजवानों की मदद से शेरवान और बुफोन दोनों शारिया को आतिशकदे के एक तहखाने में ले गए। एक ऐसे कमरे में दाखिल हुए जिसमें आराम व क़याम और जरूरत का दीगर सामान मौजूद था। वहां शेरवान ने शारिया के बंधे हुए हाथ खोल दिए, फिर उसे मुखातिब करके कहने लगा, ये कौन सी जगह है? तुम्हें कुछ खबर नहीं होगी, लेकिन अब तुम्हारा यही ठिकाना है। मैं तुम्हें 15 दिन की मोहलत देता हूँ। अगर इस तरह तुम मेरे साथ शादी पर आमादा हो जाओ तो मैं तुम्हें अपनी हवेली में मुंतकिल कर दूंगा। वहां मेरी बीवी की हैसियत से तुम इंतहा दर्जे की खुशहाली की जिंदगी बसर करोगी। और अगर इस अरसे के दौरान मुझसे शादी पर आमादा ना हुई तो याद रखना, मैं तुम्हें कुस्तुनतुनिया पहुंचाऊंगा, नसीफोर्स के हवाले करूंगा और उससे मुंह मांगा इनाम पाऊंगा।
میں تمہیں بے آبرو بھی کر سکتا ہوں، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا، اس لیے کہ اس طرح نسی فورس کے ہاں تمہاری کوئی قدر و قیمت نہیں رہے گی۔ بہرحال 15 دن تک یہی تمہارا ٹھکانہ ہے، سوچ سمجھ کر اپنا فیصلہ دینا۔ شیروان جب خاموش ہوا تو کھا جانے والے انداز میں شاریہ نے اس کی طرف دیکھا، پھر انتہائی غصے اور غضب کا اظہار کرتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی، سنو اوباش انسان، 15 دن تو بہت کم مدت ہے، اگر تم اس جگہ 15 سال بھی رکھو تو میں تمہارے ساتھ شادی پر ہرگز آمادہ نہ ہوں۔ میں اس سلسلے میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کر جان تو دے سکتی ہوں، پر کسی صورت تمہارے ساتھ شادی پر آمادہ نہیں ہوں گی۔ اس طے خانے میں شیروان نے مکروہ اور طنز بھرا قہقہہ لگایا، پھر کہنے لگا، یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ تم شادی پر آمادہ ہوتی ہو یا نہیں۔ اس کے ساتھ ہی شیروان اور بفون دونوں شاریہ کو چھوڑ کر وہاں سے چلے گئے۔ ایک روز اسماعیل بن قاسم اور یزید بن غزوان دونوں اپنے لشکر کو لے کر باکو شہر میں داخل ہوئے۔ اطریف بھی اسماعیل بن قاسم کے ہمراہ تھا۔ ان سے پہلے ہی دوسرا سالار خزیمہ بن خازم ہارون الرشید کے حکم پر نسیبین سے باکو پہنچ چکا تھا، لہٰذا اس نے اسماعیل بن قاسم، یزید بن غزوان اور ان کے لشکریوں کا بہترین انداز میں استقبال کیا۔ سب سے پہلے لشکریوں کی سکونت اور آرام اور رہائش کا اہتمام کیا گیا، پھر اسماعیل بن قاسم، یزید بن غزوان، خزیمہ بن خازم اور چند دیگر چھوٹے سالار ایک جگہ جمع ہوئے۔ اس موقع پر اسماعیل بن قاسم نے خزیمہ بن خازم کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھ لیا، ابن خازم، سب سے پہلے میں یہ جاننا پسند کروں گا کہ یہاں پہنچنے کے بعد تم نے کیا انتظامات اور اہتمام کیا ہے؟ اس پر ابن خازم نے کچھ سوچا، پھر وہ اسماعیل بن قاسم کی طرف دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، ابن قاسم، جو ہدایات امیر المؤمنین کی جانب سے مجھے جاری کی گئی تھیں ان کے مطابق یہاں پہنچنے کے ساتھ ہی میں اپنے کچھ مخبر اور نقیب جھیل عزیزہ کے شمالی حصوں کی طرف پھیلا دیے ہیں، تاکہ وہ یہ جانیں کہ خضر کے خاقان کے لشکر کہاں کہاں اور کس کس جگہ پھیلے ہوئے ہیں۔ ان کی طرف سے یہ اطلاعات فراہم ہونے کے بعد پھر دشمن کے خلاف ہم حرکت میں آئیں گے۔ خزیم بن خازم جب خاموش ہوا تب مسکراتے ہوئے اسماعیل نے پھر اسے مخاطب کیا، ابن خازم، میں تم سے یہی جاننا چاہتا تھا، تم نے بہت اچھا کیا، اس لیے کہ ان مخبروں کی اطلاعات کے بعد ہی ہم دشمن کے خلاف حرکت میں آئیں گے۔ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ ان علاقوں کا نظم و نسق انتہا درجے کا درہم برہم اور برباد ہو چکا ہے، اکثر علاقوں کو خاقان نے تباہ و برباد کر دیا ہے، اور جو اس میں کمی رہ گئی ہے اسے غیر ذمہ دار لوگ پوری کر رہے ہیں، جن میں انسانی ہمدردی کا کوئی جذبہ نہیں، اور وہ جگہ جگہ ڈاکہ زنی، چوری، قتل و غارت گری کا کھیل کھیل رہے ہیں۔ ابن خازم سنجیدہ ہو گیا اور کہنے لگا، ابن قاسم، آپ کا کہنا درست ہے، یہاں کے حالات انتہائی ابتر ہیں۔ یہاں پہنچنے کے بعد جو خبریں مجھے ملی ہیں ان کے مطابق یہاں کوئی نظم و نسق نہیں، ہر کوئی اپنی اپنی مرضی کے مطابق عمل کر رہا ہے۔ بہرحال مجھے امید ہے چند یوم تک ہم ان علاقوں کے انتظامات کو درست کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ خزیمہ بن خازم کی اس گفتگو سے اسماعیل بن قاسم اور یزید بن غزوان دونوں مطمئن اور خوش ہو گئے، پھر سب اٹھ کر اپنی اپنی آرام گاہ کی طرف چلے گئے۔ باکو شہر میں قیام کے دوران اسماعیل بن قاسم اطریف کے ساتھ ایک روز شہر کی شرقی سرائے کے پاس آیا۔ سرائے سے باہر ثمامہ بن سلیمان بیٹھ کر گھوڑوں کی نال بندی کرتا تھا۔ اس کے پاس آ کر اسماعیل بن قاسم نے اپنے گھوڑے کو روکا، نیچے اترا، اتنی دیر تک اطریف بھی اپنے گھوڑے سے اتر چکا تھا۔ اسماعیل بن قاسم ثمامہ بن سلیمان کی طرف بڑھا، اسے دیکھتے ہوئے ثمامہ بن سلیمان اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، کچھ کہنا چاہتا تھا کہ اسماعیل بن قاسم نے اسے مخاطب کیا، میرے محترم، اگر تمہارے پاس وقت ہو تو ذرا میرے گھوڑے کو تو دیکھو اور اس کی نال بندی کر دو۔ ابن قاسم کو دیکھ کر ثمامہ بن سلیمان تھوڑی دیر تک مسکراتا رہا، پھر انتہائی عقیدت بھرے انداز میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اگر میں غلطی پر نہیں تو آپ باکو شہر میں داخل ہونے والے مسلمانوں کے عساکر کے سالار اعلیٰ اسماعیل بن قاسم ہیں، اور یہ کہ یہاں تک کہتے کہتے پریشان کن انداز میں ثمامہ بن سلیمان کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ اسے مخاطب کرتے ہوئے اطریف بول اٹھا، بڑا بول نہ بول، نہ بول بڑا بول۔ ان الفاظ پر ثمامہ بن سلیمان پریشان اور گھبرا سا گیا۔ اس کی کیفیت کو دیکھتے ہوئے اسماعیل بن قاسم نے اس سے مسکراتے ہوئے مخاطب کیا، میرے محترم، پریشان اور فکر مند نہ ہونا، تم میرا نام تو جان ہی چکے ہو، میں یقیناً اسماعیل بن قاسم ہوں اور ایک لشکر کا سالار ہوں۔ میرے ساتھ یہ میرا ام ہے، اس کا نام اطریف ہے، جو کچھ اس نے کہا ہے اس سے فکر مند اور پریشان نہ ہونا، یہ اس کا تقیہ کلام ہے، ہر کسی کے ساتھ گفتگو کے دوران یہ اپنے الفاظ ضرور استعمال کرتا ہے، گھبرانا نہیں۔ اسماعیل بن قاسم کے ان الفاظ سے ثمامہ بن سلیمان کو کسی قدر حوصلہ ہوا۔ اسماعیل کے گھوڑے کو پکڑ کر وہ اپنی دکان کے قریب لایا، پہلے گھوڑے کے چاروں پاؤں کا جائزہ لیا، پھر بڑے اہتمام اور پیار کے ساتھ اس نے گھوڑے کی نال بندی کر دی۔ جب وہ اپنا کام ختم کر چکا تب اسے بڑے احترام سے مخاطب کرتے ہوئے اسماعیل بن قاسم کہنے لگا، اب یہ بتائیں مجھے آپ کو کیا دینا چاہیے؟ گردن کو خم کرتے ہوئے بڑی عزت و احترام کا اظہار کرتے ہوئے ثمامہ بن سلیمان کہنے لگا،
अमीर, आपने मुझे कुछ नहीं देना। आप इन इलाकों में मुसलमानों के लश्कर के सालार बनकर आए हैं। मैं उम्मीद रखता हूं कि इन इलाकों का नज़्म नसक आप दुरुस्त करेंगे। खाकान ने जो तबाही और बर्बादी फैलाई है, इसका इजाला करेंगे। अगर ऐसा हो जाए तो मैं समझूंगा कि मैंने सब कुछ पा लिया। बहरहाल, नालबंदी का मैं कुछ नहीं लूंगा। इस्माइल बिन कासिम मुस्कुराया, फिर कहने लगा, नहीं, जो कुछ तुमने कहा है ये मेरे फराइज में शामिल है। इसके साथ ही उसने एक चर्मी फरजील से कुछ सिक्के निकालकर समामा बिन सुलेमान की हथेली पर रखे, फिर उसकी मुट्ठी बंद करते हुए कहने लगा, इनकार न करना, यह तुम्हारा हक बनता है और मैं जिंदगी में किसी की हक तलफी नहीं करना चाहता। समामा बिन सुलेमान ने चंद लम्हे बड़ी ममनूनियत से इस्माइल बिन कासिम की तरफ देखा, फिर कहने लगा, आप इन इलाकों के नाजिम और मुंतजिम की हैसियत से आए हैं। अगर आप बुरा ना माने तो इस मौके पर मैं आपसे कुछ कहूं। अपने घोड़े की बाग थामते ही समामा बिन सुलेमान की तरफ वो देखता रहा। इस मौके पर उसे मुखातिब करके समामा बिन सुलेमान से कहने ही लगा था कि इतरीफ फिर बोल पड़ा, सब्र करें, बड़ा बोल ना बोलना, ना बोलना बड़ा बोल। इस बार समामा बिन सुलेमान उन अल्फाज पर मुस्कुराया। फिर वो इस्माइल को मुखातिब करते हुए बरसिक, उसकी बहन शारिया, उसके बाप जरीक के अलावा क्रियासीन और उसकी दोनों बेटियों पर जो गुजरी थी तफसील के साथ कह दी। ये सब कुछ जानने के बाद गुस्से और दुख में इस्माइल बिन कासिम का रंग सुर्ख हो गया था। इतरीफ की हालत भी उससे कुछ मुख्तलिफ न थी। कुछ देर खामोशी रही, फिर समामा बिन सुलेमान को मुखातिब करते हुए इस्माइल बिन कासिम कहने लगा, आप मुझे वक्त बता दें कि आप दुकान से कब फारिग होते हैं। मैं यहाँ आ जाऊंगा, इसके बाद मैं आपके साथ चलूंगा। सबसे पहले मैं बरसक नाम के उस लड़के को देखना पसंद करूंगा जिसकी बहन पर यह जुल्म हुआ है और जिसके बाप को कत्ल किया गया है। इस्माइल के इन अल्फाज पर समामा बिन सुलेमान की खुशी की कोई इंतहा न थी। बेपनाह मसर्रत का इजहार करते हुए कहने लगा, अमीर, वक्त के तयन का तो सवाल ही नहीं उठता। मैं इस वक्त फारिग हूँ, आप मेरे साथ मेरी हवेली चलिए, मैं उस लड़के से आपको मिलाता हूँ। इस्माइल बिन कासिम समामा बिन सुलेमान की बात मान गया। फिर इस्माइल और इतरीफ दोनों समामा बिन सुलेमान के साथ उसके घर की तरफ जा रहे थे। अपनी हवेली के सामने समामा बिन सुलेमान रुक गया। उसके रुकने पर इस्माइल बिन कासिम और इतरीफ दोनों अपने घोड़ों से उतरे थे। फिर आगे बढ़कर समामा ने अपनी हवेली के सदर दरवाजे पर दस्तक दी। थोड़ी देर तक अंदर से किसी रद्द अमल का इजहार न किया गया। फिर कुछ देर बाद अंदर से धीमी आवाज आई। आवाज समामा बिन सुलेमान की बीवी बरसूमा की थी। वो पूछ रही थी कि कौन है। समामा बिन सुलेमान ने भी धीमे लहजे में उसे मुखातिब किया, बरसूमा, दरवाजा खोलो, मेरे साथ दो मेहमान हैं। दरवाजा फौरन खुल गया। सामने बरसूमा खड़ी थी। उसकी तरफ इशारा करते हुए समामा बिन सुलेमान ने इस्माइल की तरफ देखा और कहने लगा, अमीर, ये मेरी बीवी बरसूमा है। साथ ही समामा बिन सुलेमान ने इस्माइल बिन कासिम और इतरीफ का भी तारुफ करवा दिया। फिर सब हवेली में दाखिल हुए। सहन में जाने के बाद समामा बिन सुलेमान ने इस्माइल की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, अमीर, मैं आपके घोड़ों को अस्तबल में बांधता हूँ इसलिए कि। इस्माइल उसकी बात काटते हुए फौरन बोल पड़ा, इब्ने सुलेमान, इसकी जरूरत नहीं है, घोड़ों को यहीं खड़ा रहने दो, मैं ज्यादा देर रुकूंगा नहीं। पहले मुझे उस लड़के से मुलाकात कराओ जिसका नाम बरसक बताया गया है। इस मौके पर जवाब तलब अंदाज में समामा बिन सुलेमान ने अपनी बीवी बरसूमा की तरफ देखा, जिस पर वो कहने लगी, वो तहखाने में है। समामा इस्माइल की तरफ देखते हुए कहने लगा, अमीर, आप मेरे साथ आए, मैं आपको दीवान खाने में बिठाने के बाद बरसक को लेके आता हूँ। इसके साथ ही समामा इस्माइल और इतरीफ को लेकर दीवान खाने में दाखिल हुआ। दोनों को वहां बिठाया, फिर वो बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद उस कमरे में वो बरसक के साथ दाखिल हुआ। समामा की बीवी बरसूमा भी उन दोनों के साथ थी। दीवान खाने में आने के बाद इस्माइल को मुखातिब करते हुए समामा कहने लगा, अमीर, ये बरसक है, इससे मुताल्लिक मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। आपसे मुताल्लिक तफसील भी मैंने इससे कह दी है। बरसक की हालत बुरी हो रही थी, वो रो देने वाला हो रहा था। इस्माइल आगे बढ़ा, बरसक को उसने अपने साथ लिपटा लिया, उसके सर पर हाथ रखा। उसके ऐसा करने से बरसक बेचारा फूट फूट कर रोने लगा था। अपने साथ लिपटाए इस्माइल कुछ देर तक उसे तसल्लियां देता रहा। फिर नशिस्त पर बैठा बरसक को भी उसके साथ अपने साथ बिठा लिया। इस मौके पर बरसक अचानक अपनी नशिस्त से उठा, फर्श पर इस्माइल के उसने पांव पकड़ लिए। फिर इल्तजा भरे लहजे में वो इस्माइल को मुखातिब करते हुए कहने लगा, अमीर, मैं आपका इंतहा दर्जे का शुक्रगुजार हूँ, मेरी बहन को उन जालिमों के चुंगल से बचा लीजिए। बरसक के ऐसा करने पर इस्माइल तड़प सा गया था और उसे उठाकर अपने करीब नशिस्त पर बिठाया। फिर बड़ी मोहब्बत से उसे मुखातिब करके कहने लगा, बरसक, तुम्हें ऐसे रवैये के इजहार की जरूरत नहीं है। तुम्हारे मुतालिक समामा ने मुझे तफसील बताई थी, मैं तुम्हारी मदद के लिए यहाँ आया हूँ।
سماما مجھے بتا رہا تھا کہ تم نے اس پر یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ یہ شیروان اور بوفون دونوں پیشہ ور اوباش ہیں اور شہر کے شمال میں جو آتش کدہ ہے اسے اپنے مسکن کے طور پر بھی استعمال کرتے ہیں۔ دیکھو، جہاں تک تمہارے باپ کا تعلق ہے تو سماما نے تمام مجھے بتا دیا ہے کہ اسے ان بھیڑیوں نے قتل کر دیا ہے، بلکہ تمہارے میزبان کریاسین اور اس کی دونوں بیٹیوں کو بھی ہلاک کر دیا ہے۔ اب کریاسین کی حویلی ویران پڑی ہوئی ہے۔ ان علاقوں میں ایسے حالات اسی لیے رونما ہوتے ہیں کہ خضر کا خاقان جو اچانک ان علاقوں پر حملہ آور ہوا، تباہی و بربادی کا کھیل کھیلا اور یہاں کے انتظامات کو اس نے درہم برہم کر کے رکھ دیا ہے۔ اب مجھے امید ہے کہ بہت جلد یہاں کے انتظامات پہلے کی طرح کام کرنا شروع کر دیں گے، پھر کسی پر میرے خداوند نے چاہا تو ظلم نہیں ہوگا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اسماعیل بن قاسم تھوڑی دیر کے لیے رکا۔ اس کے بعد اپنا سلسلہ کلام وہ جاری رکھے ہوئے تھا۔ برسک، تم نے جب تک میں نہ کہوں یہاں سماما کے ہاں ہی قیام کرنا ہے، باہر نہیں نکلنا۔ وہ لوگ جنہوں نے یہ خونی کھیل کھیلا ہے وہ یقیناً تمہاری تلاش کرتے پھر رہے ہوں گے۔ میں بہت جلد ان پر گرفت کروں گا، اور گرفت بھی ایسی کروں گا کہ وہ میرے خداوند نے چاہا تو بچ نہیں پائیں گے۔ میں تمہیں صرف تسلی دینے کے لیے یہاں آیا تھا، اور میں آج ہی ان اوباشوں کے خلاف حرکت میں آؤں گا اور کوشش کروں گا کہ ہر صورت میں ان کی گرفت سے تمہاری بہن کو بازیاب کرایا جائے۔ اس کے ساتھ ہی اسماعیل بن قاسم اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا۔ اطریف بھی کھڑا ہو گیا۔ اس موقع پر سماما بن سلیمان نے اسماعیل کی جانب دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، امیر، کیا ایسا ممکن نہیں کہ آج آپ کھانا یہاں ہمارے ساتھ کھائیں؟ اسماعیل نے آگے بڑھ کر اس کا شانہ تھپ تھپایا، پھر کہنے لگا، میرے بزرگ، کبھی موقع بنا اور خداوند نے چاہا تو یہاں آپ کے ہاں کھانا ضرور کھاؤں گا۔ آپ کے سلوک، آپ کے رویے اور آپ کے اطوار نے مجھے بے حد متاثر کیا ہے۔ آپ نے جو اس لڑکے کو اپنے ہاں پناہ دی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ بہرحال مطمئن رہیں، میں برسک کی بہن شاریہ کے لیے آج ہی کچھ نہ کچھ کروں گا۔ آپ مجھے اجازت دیں، میں رخصت ہوتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اسماعیل اور اطریف دیوان خانے سے نکلے۔ سماما بن سلیمان ان کے ساتھ تھا۔ پھر مڑ کر اپنی بیوی کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، برسوما، دروازے کو اندر سے زنجیر لگا دو، میں دکان پہ جاؤں گا۔ پھر تینوں باہر نکلے۔ سماما اپنی دکان کی طرف چلا گیا، جبکہ اسماعیل اور اطریف دونوں مستقر کا رخ کر رہے تھے۔ شیروان اور بوفون دونوں اوباش باکو شہر کے شمالی آتش کدے میں داخل ہوئے، جس کے اندر ایک تہخانے میں انہوں نے شاریہ کو رکھا ہوا تھا۔ بہت سے مسلح جوان اس وقت آتش کدے میں موجود تھے، وہ بھی ان دونوں کے گرد جمع ہو گئے تھے۔ اس موقع پر شیروان نے کسی قدر فکر مندی کا اظہار کرتے ہوئے ان مسلح جوانوں کو مخاطب کر کے کہنا شروع کیا، میرے عزیزو، حالات کسی قدر شدت اختیار کرنے لگے ہیں۔ مسلمانوں کا ایک سالار اسماعیل بن قاسم خاصے بڑے لشکر کے ساتھ یہاں پہنچ چکا ہے۔ اس کے ساتھ اس کا ایک نائب خزیمہ بن خازم بھی ہے۔ ساتھ ہی مسلمانوں کے خلیفہ کی طرف سے ایک شخص یزید بن فرید کو آرمینیا کے سارے علاقوں کا حاکم مقرر کیا گیا ہے، وہ بھی یہاں پہنچ چکا ہے۔ میرے خیال میں یہ لوگ حرکت میں آئیں گے۔ خضر کے خاقان کے لشکر جو مختلف جگہوں پر پھیلے ہوئے ہیں ان سے ٹکرائیں گے اور ان سرزمینوں کو ان سے پاک کرنے کی کوشش کریں گے۔ دیکھو، شاریہ کا بھائی بھاگ چکا ہے۔ اس شہر میں اس نے کہیں نہ کہیں تو پناہ لے لی ہوگی۔ جہاں اس نے پناہ لی ہوگی ان کی مدد سے وہ اپنی بہن کو بھی تلاش کرنے کی کوشش کرے گا۔ ہو سکتا ہے اس کا رابطہ ایسے لوگوں سے ہو جائے جن کو یہ معلوم ہے کہ میرا اور بوفون کا اس آتش کدے میں اکثر و بیشتر آنا جانا ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں آنے جانے کی وجہ سے اس آتش کدے پر بھی شک کیا جا سکتا ہے کہ زریق، کریاسین، ناہیہ اور نایاز کو قتل کرنے کے بعد ہم نے شاریہ کو یہاں ہی نہ رکھا ہوا ہو۔ اس شک کی بنا پر شاریہ کا بھائی خود یا جن کے ہاں اس نے پناہ لے رکھی ہے وہ لوگ مسلمانوں کے سالار اسماعیل بن قاسم کے پاس گئے اور اس سے مدد طلب کی تو یاد رکھنا وہ شخص بری طرح ہمارے خلاف حرکت میں آئے گا۔ اس سے متعلق میں نے سن رکھا ہے کہ وہ بڑا سخت قسم کا سالار ہے، اور ہارون الرشید نے اسے اپنا سب سے کڑا تیر اور بہترین سالار سمجھ کر آرمینیا کی طرف روانہ کیا ہے۔ اور اگر اس نے اس آتش کدے سے شاریہ کو بازیاب کرا لیا تو پھر یاد رکھنا ہماری کم بختی کی ابتدا ہو جائے گی اور کسی بھی صورت وہ ہمیں زندہ نہیں چھوڑے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد شیروان رکا، پھر وہ مسلح جوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، ان حالات میں بوفون کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد جو میں نے فیصلہ کیا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ آج جو ہی سورج غروب ہوتا ہے تم لوگ اپنے چند ساتھیوں کو تیار کرنا جو اپنے آپ کو خوب مسلح کر کے شاریہ کو یہاں سے نکالیں گے اور اپنے کسی قابل اعتماد ساتھی کے گھر میں اسے منتقل کر دیں گے۔ آپس میں صلاح مشورہ کرنا، تم میں سے جس کا مکان یا حویلی زیادہ محفوظ ہو وہاں شاریہ کو رکھا جائے، اور پھر مجھے اطلاع دی جائے کہ اسے کہاں رکھا گیا ہے۔ جو آدمی شاریہ پر مقرر کیے جائیں انہیں خاص طور پر تنبیہ کی جائے کہ شاریہ کی حیثیت ابھی تک ہمارے ہاں معزز مہمان کسی ہے۔ اس کی نہ صرف عزت اور آبرو محفوظ رہنی چاہیے بلکہ یہ خود بھی تحفظ میں رہنی چاہیے، اس سے ہم بہت فوائد اٹھائیں گے۔ دیکھو، اول تو میں نے اسے پیشکش کی ہوئی ہے کہ وہ مجھ سے شادی کر لے،
اگر کر لیتی ہے تو میری دیرینہ آرزو ہے جو پوری ہو جائے گی، اور اگر یہ شادی نہیں کرتی تو اسے ہم قسطنطنیہ بھجوائیں گے اور وہاں سے اس کے بدلے خاصی بڑی رقم حاصل کریں گے۔